बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं वली मुस्वी खुसूसी प्रोग्राम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की खिदमत में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज 24 ज़िक़ात है, 13 जून है और मंगल का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। इसमें जो भी मुनासिबतें होती हैं उसके लिए खुसूसी प्रोग्राम का एहतमाम किया जाता है। आज का हमारा मौजू इमाम अली रज़ा रूही व अरवाह अल-फिदा रहेगा और उसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमेशा की तरह आपकी पसंदीदा तरीन शख्सियत जनाब मौलाना रोमान रिजवी साहब नजफ अशरफ इराक से। कबल आपके प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करेंगे। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह। खुदा बंदे करीम की बारगाह में दुआ करते हैं कि खुदा हम सबको इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की मार्फत अता फरमाए। इमाम के सदक़े में जहाँ जहाँ भी मौला के चाहने वाले ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू नामूस और ईमान की हिफाजत फरमाए। जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, थोड़ी सी तमीदी गुफ्तगू के साथ हमेशा प्रोग्राम का आगाज़ किया जाता है। कोशिश करेंगे अपने मुख्तसर से वक्त में रहते हुए मुख्तलिफ नुकात के साथ, मुख्तलिफ चहतों के साथ आपकी खिदमत में, आपके महज़र में जो है वो गुफ्तगू करें। क़िबला मौला इमाम अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम का जो मशहूर लक़ब है वो रज़ा के नाम से आपको याद किया जाता है। इसकी वजह तस्मिया फरमाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्लि नेमतिन व असलुल्लाह मिन कुल्लि खैर व औज़ु बिल्लाहि मिन कुल्लि शर्र व अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्लि इस्म। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका मौलाना या गरीबल ग़ुरबा। अस्सलामु अलैका या मुईनद दुआफ़ा वल फ़ुक़रा। सबसे पहले आप सबकी खिदमत में कल की तारीख़ के हवाले से इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत की मुनासबत से ताज़ियत और तज़कियत पेश करते हैं। अपने वक्त के इमाम इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की अज़ीम बारगाह में उनके जद्दे अमजद की कर्बनाक शहादत के हवाले से पुरसा पेश करते हैं। जैसा आपने सवाल किया कि इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का जो ये मशहूर ज़माना लक़ब के जो सारी दुनिया आपको रज़ा के नाम से याद करती है, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हम तवस्सुल करते हैं कि आज का ये प्रोग्राम हम सब के लिए तज़किया नफ्स का ज़रिया करार पाए और हम जितने लोग इस प्रोग्राम में शरीक हैं, अल्लाह हम सबको जल्द अज़ जल्द सुल्तान अरब व अजम के रोज़े की ज़ियारत नसीब फरमाए। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के बहुत से अलक़ाबात रहे हैं, जिसमें से मशहूर लक़ब रज़ा है। रज़ा की वजह तस्मिया जिसके हवाले से तारीख़ में चंद बातें दर्ज हैं, मैं उस हवाले से आपकी खिदमत में बयान करूँ। अल्लामा तबरसी बयान करते हैं कि आपको रज़ा इसलिए कहा जाता था कि आसमान और ज़मीन के दरमियान जितनी चीज़ें थीं, सब आपसे मुत्तफ़िक़ थी। वो चाहे आपका दोस्त हो, वो चाहे आपका दुश्मन हो, सभी आपसे राज़ी रहे। अल्लाह ने आपको इस लक़ब से मुलक़्क़ब किया है। एक तारीख़ यूँ भी नज़र आती है कि जिसको बज़ंती रिवायत करता है कि इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हमने इस हवाले से गुफ्तगू की कि क्या इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को मामून ने इस लक़ब से मुलक़्क़ब किया? तो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के फर्ज़ंद इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम ने बयान किया कि ये लक़ब खुदा और रसूल की खुशनुदी का जलवा फ़िगर है। ये लक़ब अल्लाह की तरफ से मेरे वालिद इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को मिला है। और इसकी वजह जो इमाम ने भी बयान की है, वो वजह ये है कि आपसे जो आपके मुआफ़िक़ थे, वो चाहे आपके मुखालिफ रहे हों, वो सब आपसे राज़ी थे, वो सब आपसे खुशनुद थे। हम और आप इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के चाहने वाले उनके शिया हैं। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा को अगर हम और आप देखें, तो इमाम की ज़िंदगी का लम्हा-लम्हा, इमाम की ज़िंदगी की के किसी गोशे पर भी निगाह डालें, किसी भी ज़ाविये से इमाम की ज़िंदगी को देखें, तो इमाम मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ख़ानवादे का वो रोशन आफ़ताब, वो रोशन महताब हैं कि जिसके वजूद से खुदावंद करीम हमेशा राज़ी रहा हो। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह की जो आयत है, उसकी मुकम्मल तफ़सीर आप नज़र आते हैं। तो हम और आप भी अपनी ज़िंदगी में कम से कम ऐसा कुछ काम कर ले जाएँ कि हम अपनी ज़िंदगी से, हम अपनी हयात से, अपने नफ्स को इतना बावक़ार बनाएँ, इतना बाकिरदार बनाएँ कि हमारे अमल से हमारे वक़्त का इमाम राज़ी हो,
ہمارے عمل سے خدا راضی ہو، خود امام علی رضا علیہ السلام ہماری طرف نگاہ کریں تو خوشی کے ساتھ کہیں کہ یہ ہمارا شیعہ ہے، یہ ہمارا چاہنے والا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت تمیدی گفتگو سے ناظرین جو ہے وہ پروگرام کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جا رہا ہے، اور امام علی رضا علیہ السلام کے مشہور لقب الرضا کی وجہ تسمیہ قبلہ پیش فرما رہے تھے۔ بات کو تھوڑا سا مزید اور کھولیں گے۔ امام علی رضا علیہ السلام کی جو زندگانی ہے بابرکت ترین زندگانی ہے، جس میں امویوں کے بعد عباسی دور خلافت چل رہا تھا، اور کہا ہی جاتا ہے کہ عباسیوں نے بھی جو ہے وہ امیوں سے کم ظلم نہیں کیا، بلکہ کسی اور حوالوں سے مختلف دیکھا جائے تو امیوں کو بھی جو ہے وہ پیچھے انہوں نے چھوڑ دیا، اتنا زیادہ انہوں نے ظلم کیا، گو کہ ظلم کرنے کا طریقہ کار ذرا جداگانہ تھا۔ تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ آپ کی جو بابرکت ترین زندگی تھی ان کو کچھ حوالوں کے ساتھ، حوالہ جات کے ساتھ، تاریخی حوالہ جات کے ساتھ پیش فرمائے، تاکہ جو امام کے شیعہ ہیں وہ بھی اپنے اندر جو ہے وہ صفات پیدا کر سکیں جو امام ہم سے چاہتے ہیں۔ یقیناً امام کی زندگی، امام کی حیات طیبہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ ہم اور آپ کوشش کریں، یہ جو مناسبتیں آتی ہیں، میں خاص طور سے اپنے ہمسن کمسن بھائیوں سے کہ جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان سے میں اپیل کرنا چاہتا ہوں، گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو 14 معصومین علیہ السلام کی تاریخ ولادت آتی ہے یا تاریخ شہادت آتی ہے، تو ان تاریخوں سے ہم استفادہ کریں، ان تاریخوں سے ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں، اور جس معصوم کی بھی تاریخ ہے اس معصوم کی زندگی کا مطالعہ کریں، اسٹڈی کریں، تاکہ ہمیں اس بات کا اندازہ ہو کہ ہم جس امام کے ماننے والے ہیں، جس معصوم کے ہم پیروکار ہیں، اس امام کی زندگی ہمیں کیا درس دے رہی ہے۔ یقین مانیے کہ جب ہم اور آپ ایک پیج بھی امام کی زندگی کے حوالے سے پڑھیں گے تو اگر ہم غفلت کے شکار ہیں، اگر ہم دین سے ذرا سا دور ہو گئے ہیں، تو امام کی زندگی، امام کی حدیث، امام کی تاریخ اگر ہم پڑھیں گے تو خود امام کی حدیثوں میں وہ قدرت ہے، امام کی زندگی میں وہ طاقت ہے کہ اگر ہم ان تاریخ کو پڑھیں تو خود اللہ ہمیں اتنا بیدار کرتا ہے، اللہ ہمیں توفیق عطا کرے گا کہ ہم خود اس راستے کے مسافر بن جائیں گے کہ جس راستے پر امام ہمیں بلا رہے ہیں، تاکہ اس منزل تک پہنچے کہ جہاں امام زمانہ علیہ السلام ہمارا اور آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ امام علی رضا علیہ السلام کی حیات طیبہ اگر ہم پڑھیں تو آپ کے اخلاق و عادات، آپ کے شمائل، آپ کے خصائل اتنے زیادہ ہیں کہ اسے ہم شمار نہیں کر سکتے۔ آپ اسی علی کے فرزند ہیں کہ جس علی کے لیے رسول اللہ نے کہا تھا یا علی آپ کے اتنے فضائل ہیں کہ سمندر اگر سیاہی تب پوری دنیا کا سمندر، پوری دنیا کے سمندر اگر سیاہی بن جائے، تمام اشجار اگر قلم بن جائیں، اور علی ابن ابی طالب کے فضائل لکھنے بیٹھیں تو علی کے فضائل کا حق کوئی ادا نہیں کر سکتا، ضبط تحریر میں علی کے فضائل نہیں آ سکتے۔ تو امام علی رضا علیہ السلام بھی اسی علی کے فرزند ہے، اسی علی کے وصی ہیں اور اسی علی کے جانشین۔ آپ کا نام بھی علی ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام کے شمائل، خصائل، آپ کی زندگی کی جو روشنی ہے وہ روشنی آج بھی پوری دنیا کو منور کر رہی ہے۔ ہم اب امام کی زندگی کے چند وہ ایسے اور آپ ایسی ورق گردانی آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں، ایسا منظر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ ہم کس امام علی رضا علیہ السلام کے ماننے والے ہیں۔ کتاب نور الابصار کے حوالے سے میں چند خصائل، چند شمائل آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں۔ امام علی رضا علیہ السلام کی زندگی کا ایک بڑا خوبصورت جو منظر ہے وہ یہ ہے کہ امام کبھی بھی کسی شخص سے سختی سے کلام نہیں کرتے، کبھی بھی کسی کے ساتھ سختی کے ساتھ گفتگو نہیں کرتے۔ ہمارے معاشرے میں ہے کہ اگر کسی کو کوئی عہدہ مل جائے، اگر کسی کو کوئی منصب مل جائے، اگر کوئی کسی لائق بن جاتا ہے، اگر اس کے اندر کوئی صلاحیت آ جائے، معاشرے میں ایک عزت، ایک اسٹیٹس آ جائے، تو وہ پھر اپنے ساتھ رہنے والوں کو اپنے منہ نہیں لگاتا، اپنے سگے بھائیوں کے ساتھ اس کا وہ طور طریقہ نہیں رہتا کہ جو پہلے رہتا تھا۔ تو ہم کسی منصب پہ پہنچ جائیں، ہم کسی عہدے پہ پہنچ جائیں، امام علی رضا علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں یہ درس لینا چاہیے۔ امام کبھی بھی، چاہے وہ غلام ہو، چاہے امام کا دشمن ہی کیوں نہ ہو، امام کبھی کسی سے سختی سے کلام نہیں کرتے تھے۔ دوسری بات ہے کہ امام کے ساتھ اگر کوئی گفتگو کرتا تھا تو امام کبھی بھی اس کی گفتگو کو کاٹتے نہیں تھے، جب تک وہ بول کے خاموش نہیں ہو جاتا تھا امام اپنی گفتگو کا آغاز نہیں کر۔ یہ وہ ڈسپلین ہے کہ جو اہل بیت علیہ السلام اپنے چاہنے والوں کو اپنی زندگی سے بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں۔
اگلی بات، آپ کے جو مکارم عادات، آپ کے جو مکارم اخلاق رہے، ان میں سے ایک یہ بات بڑی اہم ہے کہ جب تک انسان، آج ہم اور آپ اگر اللہ نے صاحب ثروت بنایا ہے، صاحب دولت بنایا ہے، تو پھر اپنا ماضی بھول جاتے ہیں کہ ہم بھی کبھی پریشان زندگی گزار چکے ہیں، یا ہمارے درمیان بھی کبھی ایسا ماحول رہا ہے کہ ہم نے بڑی اسٹرگل لائف گزاری ہے، آج ہم بہت کچھ حاصل کر چکے تو ہم اپنا ماضی بھول جاتے ہیں۔ جبکہ امام علی رضا علیہ السلام کی آیت طیبہ دیکھیں کہ امام کی خدمت میں اگر کوئی شخص آتا تھا تو کبھی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ امام سے اگر اللہ کسی نے کچھ مانگ لیا ہے تو امام کی زندگی سے جو سبق ہمیں ملتا ہے کہ امام حتی المقدور کوشش کرتے تھے کہ جتنی زیادہ اس کی مدد ہو سکے امام اس کی مدد کرتے تھے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ایک شخص کہ جو امام کی خدمت میں آیا، مسافر تھا، اور امام کی خدمت میں آ کے کہتا ہے کہ مولا مجھے چند پیسوں کی ضرورت ہے۔ وہ صاحب دولت تھا، صاحب ثروت تھا، لیکن چونکہ حالت سفر میں تھا اور غریب الوطن تھا، پریشان ہوا امام کی خدمت میں۔ اس نے کہا کہ مولا مجھے چند پیسوں کی ضرورت ہے، میں اپنے وطن جاؤں گا تو میں وہ پیسہ آپ کو واپس کر دوں گا، مجھے اس وقت بس اتنی رقم کی ضرورت ہے، اور مجھے صدقہ نہیں چاہیے، بلکہ اللہ نے مجھے نوازا، میں اپنے وطن جاؤں گا تو واپس کروں گا۔ اس شخص کو بھی امام جو عطا کر رہے ہیں، اس طریقہ عطا کو، اس سلیقہ عطا کو ہم اور آپ دیکھیں۔ امام نے اسے کہا کہ تم دیوار کی اس طرف جاؤ۔ اس کے بعد امام اس کی خدمت میں اس کے مطالبے کے مطابق کہیں زیادہ اسے عطا کرتے ہیں۔ اس کے بعد امام نے کہا کہ یہ تم ہدیہ اور تحفہ سمجھو اور اپنے وطن، اپنے شہر جاؤ۔ امام کے صحابی امام کے ساتھ جو رہ رہے تھے انہوں نے پوچھا کہ مولا آپ سامنے سے بھی دے سکتے تھے، مولا آپ نے اس کے چہرے کو اپنے چہرے کے سامنے آنے نہیں دیا، آخر اس کی وجہ کیا؟ امام نے کہا کہ مجھے یہ بات پسند نہیں ہے کہ مانگنے والے کی جبین پر، اس کی پیشانی پر تھوڑی بہت بھی ندامت اور شرمندگی آئے، اس لیے کہ مانگنے والا جو ہے وہ کبھی بھی اگر غیرت مند ہوتا ہے تو کبھی بھی دل سے نہیں مانگتا۔ کوئی ضرورت ہوتی ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، تبھی وہ مجبوری کے حالت میں کسی کے سامنے دستے سوال بلند کرتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ امام علی رضا علیہ السلام کی عبادت کا یہ عالم تھا کہ آپ شام سے لے کر نماز فجر تک امام اللہ کی عبادت میں زندگی گزارتے، اللہ کے سجدے میں زندگی گزارتے تھے۔ وہ عبادت کا عالم تھا کہ لوگ حیرت کرتے تھے کہ امام علی رضا علیہ السلام فرزند رسول کی حیات کا کون سا ایسا گوشہ ہے کہ جو اللہ کی عبادت سے خالی ہے۔ امام روزے کا یہ عالم تھا کہ اکثر اوقات، اکثر ایام میں امام علی رضا علیہ السلام روزے رکھتے تھے۔ خاص طور سے امام نے اپنی زندگی سے یہ درس دیا ہے کہ ہر مہینے کم سے کم 3 روزے، ابتدا میں، وسط میں اور آخر میں۔ اس کے بعد امام نے بیان کیا جو بھی اس طریقے سے روزہ رکھتا ہے کہ ہر مہینے 3 روزے، یعنی ابتدا میں، اس کے بعد درمیان میں اور آخر شہر، آخر مہینہ اگر روزہ رکھے تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اس نے پورے مہینے روزے میں اللہ کی عبادت کی اور اللہ کے خوشنودی کے لیے اس نے روزے رکھے۔ تو یہ امام ہمیں درس دے رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو اللہ سے قریب کریں، اپنے وجود کو بابرکت بنائیں۔ اس کے بعد امام بیان کرتے ہیں کہ امام کی زندگی سے ہمیں درس ملتا ہے کہ امام کا جو غلام تھا، امام کے گھر میں جو غلام رہا کرتے تھے، جب امام دسترخوان پہ بیٹھتے تھے تو اپنے ساتھ امام سب کو بٹھاتے تھے۔ اس میں کوئی امتیاز نہیں ہوتا تھا کہ کون غلام ہے، کون آقا ہے، کون پیسے والا ہے، کس کے پاس پیسے کی کمی۔ امام اس کا کوئی فرق محسوس بھی نہیں ہونے دیتے تھے۔ ایک شخص تھا، اس نے امام سے کہا کہ مولا یہ غلام ہے، انہیں کسی اور دسترخوان پہ، کسی اور حجرے میں بٹھا سکتے ہیں؟ تو امام نے کہا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، خدا کے نزدیک عزت اس کی ہے کہ جو متقی ہے۔ خدا کے نزدیک اسی کا معیار بلند ہے کہ جس کے پاس تقویٰ ہے، جس کے پاس کردار ہے۔ تو امام نے ہمیں اور آپ کو بتا دیا کہ اگر تم عزت چاہتے ہو تو تقویٰ پیدا کرو۔ امام نے غلاموں کے ساتھ بھی غلاموں والا رویہ اختیار نہیں کیا جیسا آج ہوتا ہے۔ تو یہ امام اچھا، کی اور زندگی، امام کی غلام زندگی کے کسی کو غلام جی کسی کو غلام بنا کے رکھا بھی تو نہیں نا، مطلب آزاد کر دیا، وہ ایک آدمی اس دہلیز کو، چوکھٹ کو چھوڑ کے جائے نہیں اور غلام ہی کہے جائے تو یہ ایک بات الگ ہے، اس کو جی بھی جی، شامل جیسے آج ہم اور آپ جس طرح اپنے آپ کو یہ کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم امام علی رضا علیہ السلام کی چوکٹ کے غلام ہیں، ہم امام علی رضا علیہ ہے۔ السلام کے در کے گداگر ہیں۔ اگر آج کسی کو نوکر کہہ دیا جائے، کسی کو غلام کہہ دیا جائے
تو برا مان جائے گا، لیکن اسے کہیے تم غلام امام رضا ہو، کوئی کتنا ہی بڑا آدمی کیوں نہ ہو، لیکن نسبت امام سے اگر ہو گئی تو پھر انسان فخر محسوس کرتا ہے۔ کس کا غلام؟ غلام ہونا عیب ہے، لیکن کس کا غلام؟ اس کا علی کا غلام۔ غلام، حسین کا غلام، علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا غلام۔ یہ وہ افتخار ہے، یہ وہ فخر ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی کو امام کی غلامی میں گزاریں۔ دوسرا، امام کی زندگی کا ایک بہترین جو اخلاق ہمیں نظر آتا ہے، امام خیرات بہت زیادہ کیا کرتے تھے۔ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی راہ میں، خود ایک دفعہ روز عرفہ کا واقعہ ہے کہ امام کے پاس جتنا پیسہ تھا، جتنی دولت تھی، امام نے سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا۔ دیکھنے والے نے کہا کہ مولا، اس طریقے سے تو آپ نے اپنے آپ کو بالکل بغیر پیسے کے رکھا، آپ نے اپنے آپ کے لیے کچھ جمع نہیں کیا، یہ تو اسراف ہے مولا۔ تو امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو چیز خدا کی راہ میں قربان کر دی جائے، وہ اللہ ہمارے لیے اس دن مہیا کرے گا کہ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آتا۔ تو یہ امام کی حیات طیبہ، یہ امام کی زندگی کا خوبصورت ورق ہے کہ ہم اور آپ اگر اس سے استفادہ کرنا چاہیں تو آج بھی ہم اور آپ اپنے آپ کو ویسا بنا سکتے ہیں کہ جیسا اللہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد امام کی زندگی کا ایک خوبصورت ترین منظر یہ ہے کہ امام علی رضا علیہ السلام کی زندگی میں جب کوئی شخص بھی، اگر کوئی آپ سے غلط رویے کے ساتھ بھی گفتگو کرتا تھا، تو امام کا لہجہ، امام کی گفتگو، وہی گفتگو جو امام حسن علیہ السلام کیا کرتے تھے، وہی گفتگو کی جو مولا متقیان علی نبی، یعنی اگر کوئی برا بھلا کہہ بھی رہا ہے تو امام کی زبان کبھی اس کہنے والے کو برا نہیں کہتی تھی، بلکہ امام کا اخلاق اس قدر اس کے سامنے ایک گلاب بن کر آتا تھا کہ اس کی خوشبو سے اس کا جو کردار تھا، کہ جو پہلے کثیف تھا، جو پہلے ایسا رویہ اختیار کر چکا تھا کہ جس سے لوگ دور ہوتے تھے، جب امام کے اخلاق کی خوشبو اس نے محسوس کی تو وہ پھر امام کی چوکھٹ پہ آتا ہے اور کہتا ہے مولا مجھے اپنے در کی غلامی میں لے لیجیے، مولا مجھے اپنی چوکھٹ سے کبھی آزاد نہ کیجیے۔ یہ افتخار کی بات ہے کہ آج ہم اور آپ اس بات پر فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم امام علی رضا علیہ السلام کے غلام ہیں، ان کے شیعہ، ان کے چاہنے والے ہیں۔ تو یہ چند شمائل ہیں، یہ خصائل ہیں، یہ عادات ہیں کہ جو امام علی رضا علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں نظر آتے ہیں۔ اس کی آخری بات میں آپ کی خدمت میں امام کے اخلاق کے حوالے سے بیان کر رہا ہوں کہ امام اکثر لوگوں سے کہتے تھے کہ جب کوئی شخص کھانا کھانے بیٹھے، جب امام کے گھر میں کوئی کھانا کھا رہا ہو یا امام کہیں بھی جائیں کوئی کھانا کھاتا ہو، تو امام سختی سے منع کیا کرتے تھے کہ جب کوئی دسترخوان پہ کھانا کھا رہا ہو اور کوئی شخص باہر سے آئے تو تم تعظیم کے لیے نہ اٹھو، اس لیے کہ تم اس وقت اللہ کا رزق نوش فرما رہے ہو۔ تو یہ امام علی رضا علیہ السلام کی زندگی، امام کی حیات طیبہ کا خوبصورت منظر ہے کہ جس کی ہمیں جتنی زیادہ آج اپنی زندگی میں ان چیزوں کو ڈھالنے کی کوشش کرنی چاہیے، ان چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ ہم آج جو دنیاوی پریشانیوں میں پریشان ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے دور ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے عادات، ان کے اخلاق، ان کے کردار کو صرف اور صرف زبان پہ لاتے ہیں، اپنی زندگی میں شامل نہیں کرتے۔ اگر آج ہم اپنے آپ کو اہل بیت علیہ السلام کی زندگی، ان کی سیرت سے قریب کر لے جائیں تو یقین، اکثر میں مجالس میں بھی اپنے یہ جملہ کہتا ہوں کہ اگر ہم اہل بیت علیہ السلام سے قریب ہو جائیں تو فاقے کی بھی نوبت آ جائے گی تو ہم سکون سے سو سکیں گے، غربت کے عالم میں بھی ہم بے اطمینانی کے ساتھ زندگی نہیں گزاریں گے۔ لیکن اگر اہل بیت علیہ السلام سے دور ہو گئے تو پوری دنیا کی دولت بھی اگر قدموں میں ہوگی تو نیند بھی آئے گی، تو نیند کی گولی کھا کر ہم سو پائیں گے۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں سیرت امام علی رضا علیہ السلام کا پیروکار اور ان کے راستے پر چلنے کی توفیق فرمائے۔ اچھا، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی اگر ہم بات کریں تو اس کو ترک کرنے کے جو نتائج ہیں اس پر امام نے جو گفتگو فرمائی ہے وہ بھی ذرا ہمارے ناظرین کی خدمت عالیہ میں پیش فرما دیں۔ یقیناً امام علی رضا علیہ السلام امر بالمعروف، یعنی ہم دوسروں کو نیکی کی ہدایت کریں، نیکی کے بارے میں بتائیں۔ اگر ہم اور آپ اپنے معاشرے میں، اپنی سوسائٹی میں، اپنی فیملی میں لوگوں کو اچھی باتیں بتانا چھوڑ دیں، برائی سے روکنا چھوڑ دیں، تو اس کا کیا بھیانک انجام ہوتا ہے۔ اس کے متعلق امام علی رضا علیہ السلام نے بہت پہلے ہمیں بتایا ہے کہ اگر کسی معاشرے میں کوئی شخص اگر امر معروف اگر کرنا چھوڑ دے، نہیں یعنی منکر کرنا چھوڑ دے، جیسا آج ہو رہا ہے۔ پہلے کیا تھا، ہم لوگوں کے بچپنے کا دور تھا کہ اگر محلے کے، شہر کے، بستی کے
कोई दूसरे भी अगर किसी बच्चे को कोई गलत काम करते हुए देखते थे तो डांट देते थे, रोक देते थे, देखो बेटा ये काम ना करो। अच्छी बातों की लोग नसीहत करते थे, बस ये आज ये सारी चीजें आज मुआशरे से खत्म हो गई। हर आदमी अपने आप में महदूद हो गया। उसका नतीजा ये है कि बुराइयों का आज बाजार गर्म है, अच्छाइयाँ आज बाजार में सिर्फ और सिर्फ एज ए फैशन नजर आ रही। किसी ऐसे प्रोग्राम में हम चले जाएं कि जहां मजहबी प्रोग्राम है तो वहां हमें मजहब नजर आता है। हम किसी मजलिस में चले जाएं, किसी जश्न में चले जाएं जहां अहले बैत अलैहिस्सलाम का तज़किरा हो, तो 1 घंटे की मजलिस है तो बस 1 घंटे तक हम मजहबी रह पाते। फिर हम अपने अपनी फैमिली में गए, अपने घर गए तो हमारे यहाँ फिर वो मजहब नजर नहीं आता। इसकी वजह क्या? इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम ने बहुत पहले हमें ताकीद की है कि देखो, लोगों को नेकी की बातें बताते रहना, लोगों को बुराइयों से रोकते रहना। अगर तुमने ऐसा न किया तो इसका या जो अंजाम होगा उसके मुतालिक इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि अगर तुमने अम्र बिल मारूफ करना छोड़ दिया, नहीं अनिल मुनकर करना छोड़ दिया, तो खुदा तुम पर बुरे लोगों को मुसल्लत कर देगा। यानी तुम पर ऐसे लोग हाकिम बन जाएंगे कि जो बदतरीन जमाना होंगे। वो लोग दुनिया के बदतरीन होंगे कि जो तुम पर हुकूमत करेंगे, जो तुम पर इख्तिदार रखते होंगे, जो तुम पर हाकिम होंगे, तुम उनके मातहत जिंदगी गुजारोगे। उसके बाद इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि फिर तुम्हारे नेक लोग भी अगर दुआ करें तो अल्लाह दुआ को कबूल नहीं करेगा। अल्लाह अल्लाह अकबर। अकबर। इमाम ने अल्लाह ये कितनी बड़ी बात हमारे सामने पेश कर दी। खास तौर से अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वाले इस नुक्ते पे गौर करें कि इमाम बयान करते हैं अगर तुम्हारे मुआशरे से बुराइयों को रोकने का चलन खत्म हो जाए, अगर नेकी की बातें एक दूसरे को बताने का रिवाज खत्म हो जाए, तो लोग जो जमाने के बुरे होंगे वो तुम पर हुकूमत करेंगे, तुम उनके मातहत हो जाओगे। उसके बाद अगर जमाना इतना बदतरीन हो जाएगा कि लोग अल्लाह से फरियाद करेंगे, नेक लोग भी जो अल्लाह की इबादत करते होंगे, अल्लाह के नेक बंदे होंगे, वो भी अगर अल्लाह की बारगाह में दुआ करेंगे, या अल्लाह अब हमें इस परेशानी से निजात अता फरमा, इस मुश्किल में हमें हमारी मदद फरमा, तो इमाम बयान करते हैं अल्लाह उन नेक लोगों की भी दुआ को कबूल नहीं करेगा। कबूल। तो अल्लाह हम और आप आज अहद करें कि इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम के चाहने वाले उनके शिया हैं, तो हम अपने मुआशरे में, अपनी सोसाइटी में, अपनी फैम आहत यानी मैं एक बड़े अफसोस के साथ ये बात आज कह रहा हूँ कि क्या सोसाइटी, क्या मुआशरा, क्या समाज, क्या मोहल्ले की बात हो, आज तो पेरेंट्स भी अपने बच्चों को अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर नहीं कर रहे। नमाज बच्चा नहीं पढ़ रहा है, अब पेरेंट्स यहाँ पे उन्हें ये नहीं बता रहे हैं कि बच्चों ये नमाज अस्सलातु मुद्दिन, नमाज दीन का सुतून है। अगर तुम्हारी नमाज कबूल तो तमाम इबादत कबूल, नमाज अगर रद्द तो तमाम इबादतें रद्द। तो आज तो सोसाइटी का ये आलम है। मैं एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, इस्तिस्ना की बात नहीं कर रहा हूँ, जो एक आम मुआशरा आज। तो हम और आप अगर वाक़ईन अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और विलायत का दम भरते हैं, तो कुछ तकाज़े विलायत है, कुछ तकाज़े मोहब्बत है, उन तकाज़ों को पूरा करें। हम अपने आप को अगर नहीं देख पा रहे हैं, तो ये हमारी बदनसीब खुद मौला मुत्तक़ियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की भी हदीस है कि मन अरफ़ नफ़्सह फ़क़द अरफ़ रब्बह, जिसने अपने आप को पहचान लिया, उसने अपने खुदा को पहचाना। इसी हवाले से इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की भी हदीस है कि इंसान अपने नफ्स को अगर पहचान लेगा, तो गोया उसने अपने ऊपर, यानी उसकी ज़िंदगी जो है वो तमाम नक़ाइस से पाक हो जाए। तो हम और आप अम्र बिल मारूफ का रिवाज रवा रखें अपने मुआशरे में। अगर किसी को देख रहे हैं कि कोई बुराई कर रहा है, कोई बुरा काम कर रहा है, तो तमीज़ के साथ, अखलाक मोहम्मद वाले, अगर किसी को हम देख रहे हैं गलत काम कर रहा है, तो ऐसा नहीं कि सारे मजमे में हम उसको दलील कर दें। तरीक़े तबलीग भी कुछ होता है। इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वो तबलीग का, वो अम्र बिल मारूफ का जो सुभान खूबसूरत अल्लाह, बिल्कुल। वाक़या है, वो मैं आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ। एक ज़ईफ़ शख्स था, एक उम्र रसीदा कबीरुस्सिन इंसान था, बड़ी उम्र उसकी थी। वो शख्स वुज़ू कर रहा था मस्जिद में। इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने देखा कि इसका वुज़ू गलत है, तो दोनों आए, कमसीनी थी, दोनों की उम्र काफ़ी कम थी। जैसे ही ये दोनों आए और आगे कहते हैं उस ज़ईफ़ शख्स से कि आप देखें कि हम दोनों में कौन सही वुज़ू कर रहा है। वो शख्स सीरत था, अक्लमंद था, साहिब फ़हम था। वो समझ गया ये ख़ानदानी इस्मत और तहारत के चश्मो-चिराग हैं, ये फ़र्ज़ंदे रसूल हैं, इनके यहाँ तो गलती का कोई इम्कान ही नहीं है। वो समझ गया कि इमाम हसन, इमाम हुसैन मुझे समझा रहे हैं, यानी समझाओ इस अंदाज़ से
کہ جسے سمجھایا جا رہا ہے اسے برا بھی نہ لگے اور وہ برائی سے نیکی کی طرف چلا ہے۔ یہی اہل بیت علیہ السلام اپنے چاہنے والوں کو درس دینا چاہ رہے سبحان اللہ، بالکل صحیح، بہت ہی خوبصورت۔ اس میں ایک جگہ پر قول میں نے پڑھا تھا کہ بعض دفعہ نصیحت کرو تو تنہائی میں کرو۔ اگر کسی نے کسی کو نصیحت سب کے سامنے کی، چار لوگوں نے اور سنی کہ آپ نے تو ایسے یہ کوئی اعتراض کیا، تو اس نے اس کو سنوارا نہیں بلکہ اس نے اس کو بگاڑ دیا، سرکشی پہ آمادہ کر دیا۔ تھوڑا سا اور آگے بڑھیں گے، مومن کی صفات، اگر ہم صفات مومن کے اوپر جائیں، ابھی تو ہم عمل بالمعروف پہ بات کر رہے تھے کہ اس سے تو ظاہری بات ہے انفرادی طور سے ہم اس کو شروع کریں گے، اور تاکہ اجتماعی یہ جو خوشبو ہے وہ اجتماعی طور پہ جو ہے وہ پھر پھیل جاتی ہے۔ مگر اس میں ایک بہت اہم عنصر جو ہے وہ صفات مومن کی، جب انفرادی طور پر انسان کام کرتا ہے تو اس کے اندر انفرادی طور پر کتنی صفات مومنین والی ہیں، وہ کتنا مومن ہے، وہ کتنی صفات عالیہ اپنے اندر رکھتا ہے اپنے نفس کے اندر۔ اگر اس کو نگاہ امام علی رضا روحی و ارواحنا الفدا کے سے دیکھا جائے، امام کی نگاہ سے دیکھا جائے، تو ہمیں کیا کچھ ملتا ہے؟ قبلہ اس میں تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں۔ ہیں۔ دیکھیں، مومن اپنے آپ کو خود سے کہنا یہ اور بات ہے، اور امیر المومنین کی نظر میں، جانشین امیر المومنین کی نظر میں، اہل بیت علیہ السلام کی نظر میں، خدا کی نظر میں، رسول اللہ کی نظر میں اگر کوئی مومن ہے تو حقیقی معنوں میں وہی مومن ہے۔ ایمان کا کیا معیار ہے، ایمان کسے کہتے ہیں، اسے قرآن نے بھی بتایا، محمد والے محمد علیہ السلام نے بھی ایمان کی تفسیر کی ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ یہ آیتیں ہیں بلکہ پریکٹیکل مومنین کی ایک لمبی فہرست ہے کہ جس کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ مومن ایسا ہے تو پھر امیر المومنین کا کیا معیار رہا ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام کی بھی حدیث کا اگر ہم مطالعہ کریں تو بہت سی جگہوں پہ امام نے جو مورل ویو کے حوالے سے گفتگو کی ہے، جو امام نے کردار کو بلند کرنے کے حوالے سے گفتگو کی ہے، ایک مکمل چیپٹر۔ ایک جگہ امام کی حدیث ہے کہ جس میں امام علی رضا علیہ السلام نے مومن کے حوالے سے بیان کیا ہے کہ کوئی شخص بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس میں یہ تین کوالٹیز نہ پائی جائیں۔ بہت غور سے سنیے گا، امام علی رضا علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ کوئی شخص بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب نہیں تک ہو اس میں سکتا۔ یہ تین صفت، تین کوالٹیز، تین خصلت نہ پائی جائے۔ پہلی صفت، پہلی سنت، پہلی خصلت وہ ہے کہ جو خصلت جو سنت الہی ہے، یعنی اللہ والی سنت، وہ سنت یہ ہے کہ رازوں کو چھپانا، جو راز ہے اس کو افشا نہ کرنا، اسے سب کے سامنے بیان نہ کرنا، اس راز کو چھپائے رکھنا۔ آج ہم اور آپ اگر کسی کے راز کو یا اپنے راز کو دوسروں کے سامنے بیان کرتے ہیں تو امام علی رضا علیہ السلام کہتے ہیں کہ رازوں کو چھپانے والا وہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر ایمان پایا جائے۔ یہ پہلی صفت ہے کہ جو الہی سنت ہے۔ دوسری صفت امام نے بیان کی کہ نبی کی سنت ہے۔ نبی کی سنت اگر کسی میں پائی جا رہی ہے، نبی کی بہت سی سنتیں، ایک سنت وہ ہے کہ جو ایمان کی علامت ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ وہ نبی کی سنت یہ ہے کہ کسی سے ملاقات کرو تو حسن سلوک کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ، اس لیے کہ نبی کے متعلق اللہ نے قرآن مجید میں اعلان کیا ہے، انک لعلی خلق عظیم، اے محمد، اے پیغمبر، میں نے آپ کو خلق عظیم پر فائز کیا، آپ کے اخلاق سے بہتر کسی کا اخلاق نہیں، آپ کے کردار سے بہتر۔ تو ہم نبی کی سنت کو اپنے اندر شامل کریں، جو اپنے اندر نبی کی سنت کو شامل کرتا ہے وہی مومن ہے۔ آج اگر ہم اور آپ نبی کی سنت سے دور ہیں، یعنی اگر کسی سے ملاقات کریں تو حسن سلوک کے ساتھ ملاقات کریں، حسن اخلاق کے ساتھ ملاقات کریں۔ ملنے والا اگر ہم سے ملاقات کرنے آیا ہے، اگر ہم سے ملاقات کر کے جا رہے تو بعد میں تعریف کرے، کیا پیارا انسان تھا، کیا گفتگو کرتا ہے، میں تو اتنے ٹینشن کے ساتھ گیا تھا اس کے سامنے لیکن اس کی گفتگو میں وہ شیرینی تھی، وہ حلاوت تھی، وہ پیارا لہجہ تھا کہ میری ساری تکلیف، میرا سارا ٹینشن دور ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے کہ آج ہمارے یہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ لوگ ان کے سامنے جانے سے ڈریک کرتے ہیں، جانے سے پرہیز کرتے ہیں کہ خواہ جائیں گے تو ہمارا موڈ خراب ہو جائے گا، ہمارا جو اچھا خاصا موڈ بنا ہے وہ بھی اس کے ساتھ، اس سے گفتگو کر کے ہمارا سارا موڈ بیکار ہو جائے گا۔ تو ہم اگر نبی کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں، نبی کی یہ صفت اگر ہمارے اندر ہے، تو امام علی رضا علیہ السلام نے کہا کہ حسن سلوک اگر اچھا ہے تو تم مومن کہے جا سکتے ہو، ورنہ پھر یہ تمہارا اپنا زبانی دعویٰ ہے۔ تیسری صفت جو امام نے بیان کی ہے، یہ صفت ولیوں کی صفت ہے، یہ صفت
امامت کی صفت ہے، یہ امام کی صفت ہے۔ وہ کیا ہے کہ مشکلات میں، پریشانیوں میں، مصائب میں صبر کرنا اور شکر الہی کرنا۔ اگر یہ چیز پائی نہیں جا رہی ہے تو ہم زبانی دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، لیکن امام کی نظر میں ہم مومن نہیں ہو سکتے۔ امام نے کہا کہ جس کے اندر تین صفتیں پائی جائیں گی وہی مومن ہو سکتا ہے۔ ایک اللہ کی صفت یعنی رازوں کو چھپانا، دوسرے نبی کی سنت کہ ایک دوسرے سے حسن سلوک کے ساتھ ملاقات کرو، تیسرے امام کی صفت مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت، مصائب کے وقت صبر کرنا اور اللہ کا شکر ادا کرنا۔ اہل بیت امام کی کیسے یہ صفت ہے؟ کربلا ہمارے پیش نظر ہے، جتنی مصیبتیں بڑھتی جا رہی تھی اتنا ہی امام حسین کی زبان پر حمد الہی بڑھ رہا ہے، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ۔ جتنے مصائب بڑھ رہے تھے اتنا ہی کربلا والوں کی زبان پر اللہ کی ثنا بلند ہو رہی تھی، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ کی تسبیح کی آواز بلند ہو رہی تھی۔ تو اگر ہم امام کے چاہنے والے ہیں، اگر ہم اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے، تو ہمارے اندر بھی یہ امام کی صفت پائی جانی چاہیے کہ وقت مصیبت صبر کریں، یہ نہ کہ واویلا کریں اللہ کو ہمارا ہی گھر نظر آ گیا، خدا کو ہمارا ہی دروازہ نظر آ گیا کہ جب دیکھو مصیبت ہمارے گھر میں، بلا ہمارے گھر میں، بیماری ہمارے گھر میں، موت ہمارے گھر میں۔ ہم اور آپ اگر اہل بیت علیہ السلام کی سیرت، ان کی حیات طیب، آج کا یہ پروگرام بڑا خوبصورت آپ نے ٹاپک رکھا ہے کہ امام کی زندگی اور امام کے زندگی کا جو خوبصورت یعنی امام کی زندگی کے تمام مناظر خوبصورت ہے، لیکن اس محدود وقت میں جو باتیں ہم پیش کر سکے، اللہ آپ کو اور آپ کے چینل والوں کو سلامت رکھے کہ اس وقت ہم اور آپ اس خوبصورت پروگرام کے ذریعے اللہ کی خوشنودی بھی حاصل کر رہے ہیں۔ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمارے اوپر نگاہ کرم فرمائیں گے کہ ان کے جد امجد غریب طوس کے حوالے سے آج ہم ان کی زندگی کے حوالے سے گفتگو فرما رہے ہیں۔ خدا ہم سب کو توفیق دے، ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے۔ صحیح۔ اچھا، اس میں اگر امام علی رضا اسلام کی نگاہ سے آپ نے صفات مومن پہ تو گفتگو فرمائی، نیک بندے، صالح ترین افراد جن کو کہا جاتا ہے، تو ان کی جو اندر کا حسن ہے، جو اندر کی خوبصورتی ہے، ان کے قلب کی، امام کی نگاہ سے دیکھیں تو ہمیں کیا ملتا ہے؟ امام کن کو انڈوز کرتے ہیں کہ یہ صالح لوگ ہیں، یہ اللہ کے نیک بندے ہیں؟ دیکھیں امام علی رضا علیہ السلام کی نظر میں اگر کوئی نیک بندہ ہے، خدا کا صالح بندہ ہے، تو وہ خوش نصیب ہے، اس سے بہتر کوئی بندہ نہیں ہے۔ ہم اور آپ یہی کوشش کریں کہ ہم اپنے معاشرے کے لوگوں کے درمیان فقط نیک نہ رہیں، بلکہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ نیک کہہ دے کہ جو خدا کی نظر میں نیک ہو، وہ نیک کہہ دے کہ جس سے بہتر کوئی کائنات میں خدا کا بندہ نہیں ہے، وہ نیک کہہ دے کہ جس سے برگزیدہ کائنات میں کوئی خدا کی مخلوق نہیں ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام کی نظر میں نیک بندے کون ہیں، اس حوالے سے خود امام ہشتم شاہ خراسان امام علی رضا علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ وہ لوگ کہ جو نیک ہیں کہ جب وہ کوئی نیک کام کرتے ہیں تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ اگر نیک بندے کی امام نے ایک چند علامتیں بیان کی ہیں کہ نیک بندے کون ہوتے ہیں۔ نیک بندہ وہ ہوتا ہے کہ جب کوئی شخص نیک کام کرتا ہے، اچھا کام کرتا ہے، کسی سے اگر ملاقات کر رہا ہے تو بہترین اخلاق سے اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے گفتگو کر رہا ہے، مولا کے فضائل بیان کر رہا ہے، یہ نہ کہ غیبتیں کسی کی کرنا شروع کر دیا، کسی کی برائی کرنا شروع کر دیا، فتنہ و فساد میں اپنے آپ کو ملوث کر دیا۔ امام کی نظر میں نیک بندہ وہ ہے کہ اگر کوئی نیک کام کرے تو اسے خوشی نصیب ہوتی ہے۔ اگر ہم نے کسی اللہ کے بندوں کی مدد کر، اللہ کے بندے کی مدد کر دی تو ہمارا دل خوش ہوا کہ آج ہم نے کیا کام کیا ہے۔ نماز ظہرین ہم ادا کر رہے ہیں تو ہماری طبیعت اندر سے خوش ہو رہی ہے۔ نماز فجر ہم ادا کر رہے ہیں، قضا نہیں ہوئی ہے، بالکل اس کے بعد دعا عہد پڑھ رہے، یہ نیک کام ہے، تو ہمیں اللہ کی طرف سے توفیق ملے تو ہم خوش ہوں۔ تو اگر نیک کام کرنے کے بعد بندہ خوش ہوتا ہے تو امام نے کہا کہ پھر وہ شخص نیک ہے۔ دوسری جگہ امام بیان کرتے ہیں کہ اگر اس سے کوئی کوتاہی ہو جائے، کوتاہی کا لفظ امام نے استعمال کیا، یعنی نہ صرف کہ حرام، یعنی کوئی اچھے کام میں بھی اس سے کوتاہی ہو جائے تو شرمندہ رہتا ہے اپنے آپ سے، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ کی تسبیح پڑھتا ہے، استغفار کرتا ہے، اللہم اغفر لی الذنوب التي تغیر النعم، دعائے کمیل کا فقرہ پڑھے گا کہ میرے اللہ ان گناہوں کو بخش دے کہ جو تیری نعمتوں کو تبدیل کر دیتے۔ تو وہ اللہ کی نظر میں، امام کی نظر میں نیک بندہ ہے کہ جو شخص اگر کوتاہی کر لے جائے نیکی میں تو پھر وہ استغفار کرتا ہے۔ نیک بندہ وہ ہے کہ جب اللہ کی کوئی نعمت اسے مل جاتی ہے تو پھر وہ شکر کرتا ہے، پھر وہ اللہ کے سجدے میں اضافہ کرتا ہے،
शुक्राने की नमाज पढ़ता है। न सिर्फ ये कि अगर हम कोई दुनियावी शय हासिल कर लेते हैं या हमारे पास कोई बड़ी डिग्री हासिल हो गई, बड़ी जॉब, बहुत बड़ा बिजनेस, कोई बहुत बड़ी डील हो गई, तो हम कहें कि नहीं ये तो हमारी अपनी सलाहियत है, ये तो मैंने अपनी काबिलियत की बिना पर किया है, ये तो मेरा अपना एक तरीका है काम करने का। मैं अगर मिट्टी को छू दूं तो सोना बन जाए, ये तो मैं मेरा अपना बिजनेस प्लान है, ये तो मैंने अपने अंदर वो सलाहियत पैदा की। नहीं, वो नेक बंदा नहीं हो सकता। नेक बंदा वो है कि जो भी नेमत मिले अल्लाह का शुक्र, कि ये तो अल्लाह की तरफ से है। मैंने ये बहुत बड़ा कारनामा जो किया है, ये मैंने अपनी तरफ से, ये तो खुदा ने मुझे वसीला बनाया है। तो नेक बंदा वो है कि जब अल्लाह की नेमत मिलती है तो वो शुक्र करता है और आजमाइश के वक्त फिर सब्र करता है। किसी आजमाइश में मुब्तला हो गया, किसी परेशानी में मुब्तला हो गया, तो वो वावेला नहीं करता। वो अल्लाह की के हवाले से कोई नाज़िबा कलमात ज़बान पर नहीं, या अल्लाह तुझे मेरा ही घर नज़र आया, या अल्लाह तूने सिर्फ मुझे ही मुसीबत में डालने की कसम खा रखी है। नहीं, बल्कि अल्लाह। सब्र करता है अल्लाह की बारगाह में, या अल्लाह तेरी यही मसलहत है, तेरी यही मशीयत है, तो तेरी मशीयत में मैं राज़ी रहूँगा, तेरी मसलहत में मैं राज़ी रहूँगा, इसलिए कि मैं इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का चाहने वाला हूँ। ये नेक बंदे की अलामत। उसके बाद इमाम बयान करते हैं कि और जब वो किसी पर नाराज़ होता है, नेक बंदा वो होता है कि जब वो किसी से नाराज़ हो जाए, इंसानी तबीयत, मिजाज बशरियत का तकाज़ा है कि अगर हम किसी से नाराज़ हो जाते हैं तो फिर उससे हम गुफ्तगू नहीं करते। लेकिन इमाम ने कहा नहीं, नेक बंदा वो है कि जब वो किसी से नाराज़ हो जाए तो फिर खुदा की खुशनुदी की खातिर उसकी गलतियों को माफ़ कर देता है। फिर वो उसे शर्मिंदा भी नहीं होने देता। ये नेक बंदे की और अल्लाह के नेक और साले बंदे की पहचान। हम और आप कोशिश करें कि हमारे अंदर भी ये सिफ़तें, ये ख़सलतें पाई जाएँ, ताकि हम भी इमाम की नज़र में नेक और साले बंदे करार दिए जा अल्लाह। अच्छा, इमाम अली रज़ा इस्लाम का ज़िक्र हो और हदीस सिलसिलतुज़्ज़हब का ज़िक्र ना हो, ये बात क़िबला अधूरी रह जाएगी, क्योंकि इमाम ने उसमें एक शराइत, उन शराइत में ईमान कामिल, ईमान की शराइत में जो है वो उस शर्त में कहा कि मैं भी एक शर्त हूँ। क्योंकि जब हम बात करते हैं तो हम शिया असना अशरी कह के बात करते हैं, तो उससे हम बताते हैं कि हम वो हैं जो 12 इमामी हैं। इसके अलावा भी जो है वो मुख्तलिफ अदवार में हुकूमती सरपरस्ती के साथ मुख्तलिफ ग्रोह बनाए गए और जिन्हों से जुदा किए गए। तो इमाम अली रज़ा इस्लाम ने बता दिया उनको कि जहाँ पर आप विलायत अमीरुल मोमिनीन का इकरार करते हैं, सैयद शुहदा का इकरार करते हैं, सिलसिले से आगे चले आते हैं, मगर उनमें एक मैं भी उनमें एक शर्त हूँ। तो ज़रा सिलसिलतुल ज़हब की हदीस को बयान फरमा दें। देखिए, ये सिलसिला ये जो हदीस है, ये हदीस हमारे और आपके लिए इफ्तिखार की मंजिल है। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को वो सफ़र कि जब आप तूस की तरफ जब आप आए, जब खुरासान की तरफ आपका सफ़र हुआ और निशापुर का वो मकाम जब आया, तो हज़ारों की तादाद में इमाम से मिलने वाले लोग मौजूद थे। इमाम के दीदार के लिए, इमाम की ज़ियारत के लिए जौक़ दर जौक़ लोग तशरीफ़ ला रहे थे। उस वक़्त इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से लोगों ने फ़रमाइश की, इमाम से गुज़ारिश की, इमाम से लोगों ने इल्तिमास किया कि मौला कोई हदीस सुना, आप फ़र्ज़ंदे रसूल हैं, आप मोहम्मद मुस्तफ़ा के बेटे हैं, आप अली मुर्तज़ा के बेटे हैं, मौला कोई हदीस हमें सुना। तो इमाम ने वो खूबसूरत हदीस कि ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी, क्या देखिए हिस्से इस हदीस से तौहीद और इमामत का जो गहरा रब्त है, वो भी वाज़ेह होता है। तौहीद और इमामत के दरमियान का जो खूबसूरत और अटूट रिश्ता है, वो भी इमाम ने इस हदीस में बयान किया। विलायत का जो मुहकम जो किला है, उस हवाले से भी इमाम ने यहाँ पे एक वाज़ेह गुफ्तगू की। क्या इमाम बयान करता है? ला इलाहा इल्लल्लाह इसमें, कि ला इलाहा इल्लल्लाह एक मज़बूत किला है, जो भी इसमें दाखिल हो जाए, फिर वो अमान पा जाए, अज़ाब इलाही से महफूज़ रहेगा। ये इमाम की हदीस का मफ़हूम मैं आपकी खिदमत बयान कर रहा हूँ कि जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह के किले में दाखिल हो जाए, हमारे यहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह कुल हुवल्लाहु अहद यानी अल्लाह की तौहीद का इकरार करना, ये सबसे बड़ा अक़ीदा है। हमारे जितने इमाम, इमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम, जितने अंबिया आए, सबने खुदा की तौहीद के हवाले से गुफ्तगू की। उसको तस्लीम कर लोगे, उसकी तौहीद का इकरार करोगे, तभी निजात पा सकते हो। इमाम ने बयान किया ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी, ला इलाहा इल्लल्लाह एक किला है, जो इस किले में दाखिल हो गया, जो इस किले में वारिद हो जाए, फिर वो अज़ाब से महफूज रहेगा। लेकिन इमाम ने बयान किया कि इस किले के अंदर जो जाएगा, जो इस किले में दाखिला लेना चाहता है, उस दाखिले का टिकट है,
ऐसे ही उस किले में कोई जा नहीं सकता। इमाम ने बयान किया कि उस किले की शर्त क्या है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह के किले में दाखिल होना चाहता है उसकी शर्त क्या है। इमाम ने कहा कि उसकी शर्त हमारी विलायत, हमारी मोहब्बत। इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम ने इमामत की मुकम्मल तफसीर बयान कर दी है कि जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह के किले में जाना चाहता है उसके दिल में हमारी विलायत जब तक शामिल नहीं होगी, उसके दिल में हमारी मोहब्बत जब तक नहीं होगी, वो ला इलाहा इल्लल्लाह के किले में दाखिल ही नहीं हो सकता। तो हम और आप आज इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम की विलायत का इकरार करते हैं, उनकी मोहब्बत का धन भरते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमारे दिलों में इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम की विलायत, उनके जद्द अमजद की विलायत, उनकी मोहब्बत हमारे दिल में रासिख कर दी है। यही वो हमारा इम्तियाज है कि दुनिया वालों से हमें ये जुदा करता है। और आज सारी दुनिया सारी दौलतें रखकर भी गरीब है, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत रखकर सारी दुनिया के सामने शहंशाह और बादशाह के तौर पे नुमाया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम अली रज़ा इस्लाम की ज़ियारत को पूरी दुनिया से लोग जो बजोख तशरीफ ले जाते हैं। आपका मज़ार मुक़द्दस मशहद में है और मरज खलाइक है, और पूरे साल यानी कि कहा यह जाता है कि आप रात के भी किसी पहर, खाली दिन नहीं, रात के भी किसी पहर जाएं के जरिए आपको खाली मिल जाए, ये ऐसा मुमकिन नहीं होता। और ये मुतअद्दिद मरतबा, मतलब हर आदमी के तजर्बे में ये आया है। जो ज़ाहिर दूसरी जगह से गए होते हैं वो समझते हैं शायद दिन की बजाय तो चलो रात के किसी पहर में आसानी से ज़ियारत कर पाएंगे, मगर रात में भी उतना ही रश होता है। ये 24/7 इसी तरह रहता है। आपका मज़ार मर्ज खलाइक है। मुसलमान पूरी दुनिया से बाज़ गैर मुस्लिम भी जो बेशक रिसर्च करते हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं। इमाम की ज़ियारत का सवाब आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने क्या बयान फरमाया, ये हमारे नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमा दें। बेशक इमाम अली रज़ा बहुत खूबसूरत गुफ्तगू आपने की। और ये प्रैक्टिकल है। आज जो लोग इस बात का इनकार करते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, उन्हें हम दावत फ़िक्र देते हैं कि आप जाएँ मशहद, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करें कि 24 घंटे में कोई ऐसा पहर, कोई ऐसा लम्हा नहीं होता कि जो इमाम की ज़रीफ़ पे ज़ायरीन का हुजूम ना हो। लोग किसी वक़्त भी जाएँ तो एक जम गफ़ीर रहता है, इज़्तिहाम रहता है, लोग आसानी से दरी तक नहीं पहुँच सकते। ये वादा है रसूलुल्लाह का। अब मैं आपकी खिदमत में फ़ज़ीलत ज़ियारत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के हवाले से 2-3 हदीसें बयान करना चाहता हूँ, जिसकी ये जो हदीस मैं बयान कर रहा हूँ, इस हदीस के रावी अमीरुल मोमिनीन यासुबुद्दीन इमामुल मुत्तकीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं। इमाम बयान करते हैं कि रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा एक बेटा खुरासान में दफ़न होगा। अभी रसूलुल्लाह के बाद मौला अली, इमाम हसन, इमाम हुसैन है। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को आने में भी काफ़ी वक़्त है, लेकिन अव्वलुना मोहम्मद व औसतुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद व कुल्लुना मोहम्मद की ज़िंदा तफ़सीर रसूलुल्लाह कर रहे हैं कि मेरा एक बेटा खुरासान में दफ़न होगा। ये फ़ज़ीलत ज़ियारत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह बयान करते हैं, मेरा एक बेटा खुरासान में दफ़न होगा, जो भी रंजो-गम में गिरफ्तार और उसके मरकज़ की ज़ियारत करेगा, जो भी मुसीबत के आलम में मेरे फ़र्ज़ंद इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत करेगा, खुदावंद आलम उसे उस मुश्किल से, उस रंजो-गम से, उस परेशानी से निजात अता फ़रमाएगा। ये इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की वो फ़ज़ीलत है कि जिसे रसूलुल्लाह ने सदियों पहले कह दी थी। ये बात, ये हदीस हमारा आपके अक़ीदे के लिए मिस्ल गुलाब खुशबुओं से मुअत्तर हदीस है। अगर कोई गमज़दा अपने आप को गमों से दूर करना चाहता है तो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े पे जाए, इमाम की ज़ियारत करे। अब मैं दूसरी हदीस आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स भी मारिफत के साथ इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की विलायत और मोहब्बत के साथ उनके रोज़े की ज़ियारत करेगा, वो शख्स खुदावंद करीम की नज़र में ऐसा है कि जैसे उसने अर्श पर खुदा की ज़ियारत की। कितनी खूबसूरत हदीस। इसी हवाले से एक हदीस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रोज़े की ज़ियारत के हवाले से भी, कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत करे, गोया उसने खुदा के की ज़ियारत अर्श इलाही पर की। तो ये इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत के हवाले से। दूसरी हदीस है, इमाम मासूम बयान कर रहे थे कि इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत के हवाले से कि जो शख्स भी एक मर्तबा इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत करता है, तो खुदा उसे 70 हज का सवाब अता करता है। जैसे सुनने वाले ने 70 हज का नाम सुना, हैरत से कहा, मौला 70 हज? इमाम ने कहा 70,000 हज का सवाब अता हो। और ये 70,000 हज
फ़क़त हज नहीं बल्कि हज मकबूल है वो हज कि जिसे अल्लाह कबूल कर लेता है। और उसके बाद जब उसने हैरत की तो इमाम ने बयान किया कि बाज़ लोगों का हज तो ऐसा होता है कि जिसका अल्लाह कबूल करने की ज़मानत भी नहीं है। यानी जिसके कबूल होने की कोई ज़मानत और कोई गारंटी भी नहीं, लेकिन ये वो ज़ियारत है कि जिसको अल्लाह कबूल करता है और इसके सदक़े में जो अल्लाह हज मकबूल का सवाब अता करे, यानी अल्लाह ने उस हज को कबूल कर लिया, वो कबूल शुदा हज हो। तो ये इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की हाँ। ज़ियारत की फ़ज़ीलत है। आज हम और आप अपनी ज़िंदगी से ये अहद करें और अल्लाह से तौफ़ीक माँगे, अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह हमें गरीब तूस के रोज़े की ज़ियारत नसीब फ़रमा, ताकि हम उनके रोज़े की ज़ियारत करके तेरी खुशनुदी हासिल करें और रसूलुल्लाह ने जो फ़ज़ाइल बयान किए हैं, उन फ़ज़ीलतों को हम हासिल कर सकें। आज की इस प्रोग्राम में भी हम दुआ करते हैं कि जो लोग ज़ियारत इमाम अली रज़ा पे जा चुके हैं, अल्लाह उन्हें बार-बार ज़ियारत का शरफ़ अता करे। जो अभी तक ज़ियारत से महरूम है, खुदावंद करीम उन सबको आज के इस ज़िक्र इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के सदक़े में इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के शुरा आफ़ाक़ रोज़े की ज़ियारत नसीब फरमाए। अच्छा, तारीख गवाह है कि जब भी किसी ने पूरी दुनिया से इमाम की ज़ात से तवस्सुल किया, इमाम अली बिन मूसा अर्रज़ा रूही व अरवान अल-फ़िदा की ज़ात से तवस्सुल किया, चाहे अपने दूर-दराज़ मकामात से इमाम की तरफ अपनी तवज्जो को मबदूल किया और आपकी ज़ात अक़दस से तवस्सुल किया, या आपके हरम में जाकर आप वहाँ देखें जाली शिफा के हज़ारों मौजज़ात वहाँ पर रकम हुए, और लाखों करोड़ों ऐसे मौजूदात हैं जो रिपोर्ट नहीं हुए। वहाँ पर जो इंदराज होता है वो उन लोगों का जो करार देते हैं, मगर इसके अलावा मुतअद्दिद ऐसे फैज़ कसीर जारी है कि जो कि रिपोर्ट नहीं होता। तो इसके ऊपर कोई तारीखी हवाला बयान फरमा दें जो किसी की हाजत रवाई इमाम ने फरमाई। देखें आज भी इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का रोज़ा मरज ख़लाइक़ बना हुआ है। आज भी वहाँ करिश्मे होते हैं, आज भी मोजज़ात होते हैं। वो लोग के जो बे-औलाद हैं इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े पे जाते हैं, तो इमाम के तवस्सुल से, इमाम के वसीले से खुदा उन्हें औलाद अता करता है, जो जिस हवाले से जो हाजत लेकर जाता है, वो गरीब तूस की बारगाह से उन हाजतों को पाता है, उन दुआओं को हासिल करता है कि जो हाजतें, जो दुआएँ लेकर वो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में जाता है। हम और आप इमाम ज़ामिन बाँधते हैं अपने बाजू पे। ये निस्बत है इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की, यानी इमाम की ज़मानत में हम और आप सफ़र करते हैं, तो अल्लाह हमारे सफ़र को भी खैर के साथ गुज़ारता है। फिर इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के हवाले से वो ज़ामिन आहू का वाक़या है कि किस तरह हिरन का बच्चा, ये तमाम तारीख़ी वाक़यात ऐसे हैं कि जो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की जो शफ़क़तें हैं, जो इमाम की निगाह करम है, उस हवाले से निशानदेही करती है। मैं आपकी खिदमत में एक मशहूर ज़माना वाक़या है कि जो बहुत सी तारीख़ की किताबों में है, बहुत सी इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के हवाले से जो किताबें मंसूब है, उसमें ये वाक़या आपको और हमें मिल जाएगा। वो वाक़या ये है कि एक शख़्स जो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत को जा रहा था, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत पे उसने क़स्द किया, रोज़े की तरफ जब जा रहा था, तो रास्ते में एक ऐसे मकाम पर वो पहुँचा कि जहाँ पे चंद लोग बैठते हैं और आराम करते हैं। तो ये उस जगह पहुँचा, तो वहाँ पे एक शख़्स था कि जो मादरज़ाद नाबीना था, यानी वो पैदाइशी अंधा था। अच्छा। पैदाइशी उसकी आँख की रोशनी सल्ब हो चुकी थी, उसके पास देखने की सलाहियत नहीं थी। जब उसे ये खबर हुई कि एक शख़्स है कि जो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत को जा रहा है, तो उस नाबीना ने उस इमाम के ज़ाहिर से, अभी ये ज़ाहिर भी नहीं बना है, बल्कि इसने अभी इरादे ज़ियारत किया। इसने अभी अल्लाह। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत का क़स्द किया है। जैसे इस नाबीना को मालूम हुआ, वो उस शख़्स की खिदमत में आया और आकर कहता है कि ऐ इमाम अली रज़ा के ज़ाहिर, आप इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े पे जा रहे हैं, आपसे गुज़ारिश ये है कि जब आप रोज़े की ज़ियारत करके वापस आएँ, जब आप गरीब तूस की ज़ियारत करके अपने घर की तरफ वापस आएँ, आपका गुज़र इसी रास्ते से होगा, तो थोड़ी-सी हरम की खाक लेते आइएगा, ताकि उस खाक के ज़रिए मैं अपनी आँख की रोशनी अल्लाह की बारगाह में माँगूँ। मैं उस खाक को अपनी इस आँख पे लगा लूँ, ताकि अल्लाह मुझे शिफ़ा अता करे। वो शख़्स कहता है, उसने वादा किया कि इंशाअल्लाह मैं आपकी इस हाजत को ज़रूर वहाँ जाके पेश करूँगा और आपके लिए मैं ख़ाक लेकर ज़रूर आऊँगा। वो शख़्स वहाँ गया और उस शख़्स की दरख़्वास्त को वो भूल गया। मशहद की उसने ज़ियारत की, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े पे रहा, इमाम की ज़ियारत पढ़ी, तमाम काम उसने किए, तमाम लोगों की दुआओं को इमाम के सामने पेश किया, लेकिन इस नाबीना की इस दरख़्वास्त को ये भूल गया, फ़रामोश कर गया। अब जब ये शख़्स उस रास्ते से
کہ جہاں پہ یہ نابینا اسے ملا تھا جب واپس اپنے گھر کی طرف جا رہا تھا، تو اسی مقام پہ یہ نابینا اسے پھر ملتا ہے۔ اب یہ شخص پریشان ہو گیا کہ میں نے تو اس سے وعدہ کیا تھا، یہ نابینا مایوس ہو جائے گا، اس نے بڑی امید بڑی آس سے مجھ سے فرمائش کی تھی کہ امام علی رضا علیہ السلام کے حرم کی خاک تھوڑی سی لیتے آئے، میں خاک تک نہیں لایا۔ تو اس نے کہا کہ یہ تو نابینا ہے، اس نے وہیں سے خاک اٹھائی، اور اس کے دل میں کدورت نہیں تھی، یہ جان بوجھ کر بھولا نہیں تھا، بلکہ اس سے غلطی ہو گئی، فراموش کر گیا، یہ غفلت میں یہ بھول گیا۔ اس نے وہیں سے خاک اٹھائی اور یہ کہہ کے اس نابینا کو اس نے دے دیا کہ لو یہ حرم امام علی رضا علیہ السلام کی۔ وہ نابینا اتنا خوش ہوا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گیا، اور وہ رات اپنے گھر گیا اور امام علی رضا علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہ مولا، یہ خاک آپ کے چوکھٹ کی ہے، یہ خاک آپ کے حرم کی ہے۔ دیکھیے اللہ کی قدرت دیکھیں کہ اپنے نمائندے اپنے ولیوں کے حوالے سے کس طریقے سے وہ اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اس نابینا نے امام علی رضا علیہ السلام سے مخاطب ہوا، خطاب کرنے لگا، گفتگو کرنے، مولا آپ کے حرم کی خاک، اور اس نسبت کو اس نے پیش نظر رکھا کہ یہ تو خاک حرم امام علی رضا کی، اور اس نے اس خاک کو اپنی آنکھوں پر مل لیا۔ ابھی اس نے ملا ہی نہیں تھا کہ اللہ کا یہ اعجاز، اللہ کا یہ کرشمہ کہ امام علی رضا علیہ السلام کے توسط سے اللہ نے اس مادرزاد نابینا کو، اس پیدائشی نابینا کو اللہ نے روشنی عطا کی، وہ کہ جو زندگی بھر دیکھنے سے محروم تھا، وہ اب روشنی سے بھرپور کائنات کو دیکھ رہا ہے۔ خدا کو اس نے شکریہ ادا کیا۔ مفہوم کلام یہ ہے کہ ہم اور آپ اگر صدقے دل سے، اگر پاکیزگی کے ساتھ، طہارت کے ساتھ اہل بیت علیہ السلام کو وسیلہ اور واسطہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، تو وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ اپنے ان ولیوں، اپنے اولیاء، اپنے نمائندوں کے وسیلے سے دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ ہم اور آپ امام علی رضا علیہ السلام کے چاہنے والے، ان کے مانے، آج بھی معجزات ہوتے ہیں، آج بھی کرشمے ہوتے ہیں۔ امام زمانہ علیہ السلام کا زمانہ ہے، امام کی امامت میں ہم اور آپ زندگی گزار، اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے وقت کے امام سے توسل کریں اور امام کی نصرت اور مدد۔ جزاک اللہ قبلہ، جزاک اللہ، انتہائی مشکور ہیں اور انتہائی ممنون ہیں جناب مولانا سید الرحمان رضوی صاحب آپ کے، کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر اپنا قیمتی ٹائم نجف اشرف عراق سے ہم کو دیا، اور ہماری گفتگو مولا امام علی بن موسیٰ الرضا روحی و ارواحنا الفدا کی زندگانی کے متعلق ہو رہی تھی۔ ہمارے پروگرام کا ٹائم تمام ہو گیا، اور اسی کے ساتھ ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ ہماری اور آپ کی اگلی ملاقات کل یوکے ٹائم سے 4:30 بجے ہوگی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔